आसमान के फरिश्ते एक तालिब इल्म के लिए अपने पर बिछाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। और एक तालिब इल्म के हक़ में जब तक वो इल्म हासिल करता है, वो इस तरह बैठता है कि अल्लाह के दीन को, अल्लाह और उसके रसूल के बातों को सुने, तो उसके हक़ में तमाम फरिश्ते दुआ करते हैं कि ए अल्लाह, इस बंदे को तू माफ़ फरमा दे और इसकी हर जायज़ ख्वाहिश को पूरा फरमा। अल्लाह ताला से वो दुआएं करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। और एक फ़जीलत इसकी ये है कि अगर तालिब इल्म, जैसे कि इल्म हासिल करते करते मौत तो किसी को भी आनी है, कभी भी आनी है, अगर किसी को मौत आ जाती है, वो इल्म हासिल कर रहा है, दीनी इल्म, अल्लाह और उसके रसूल का इल्म, और उसे अगर मौत भी आ जाती है तो मरते ही वो जन्नत में जाएगा। वो भी कौन सी जन्नत में? सबसे बड़ी जन्नत में, जहाँ पर अंबिया, नबिया और उस तालिब इल्म में सिर्फ एक दर्जे का फ़र्क होगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह, तालिब इल्म की बहुत बहुत बड़ी फ़जीलत है। उसके लिए बहुत सारे लाखों के फ़रिश्ते अपने पर फैला देते हैं सर पर कि अल्लाह ताला इस बंदे से राज़ी हो जाए बोलकर वो हमारे लिए बहुत सारी दुआएं करते हैं। ये है तालिब इल्म की फ़जीलत। तो अल्हम्दुलिल्लाह, आइए आप सबके लिए खुशखबरी है। जी वालेकुम अस्सलाम। अभी आप सभी म्यूट पर रहेंगे, ठीक है? तो अल्हम्दुलिल्लाह, ये थी तालिब इल्म की फ़जीलत। तो आइए हम सभी, चूँकि हम क्या है, इबादुर रहमान हैं, वारिसुल अंबिया है, हमारे नबी के वारिस है, ठीक है? हम हमारे नबी के वारिस है। नबी के वारिस का मतलब आप जानते हैं कि जैसे कि आपके पापा ने आपके लिए घर छोड़ा है, दौलत छोड़ी है, तो आप अपने पापा के वारिस कहलाएंगे, ठीक है? इसी तरह हम मुसलमान जितने भी हैं वो अंबिया के वारिस हैं। हमारे नबी ने कुछ दीन की बातें हमारे लिए छोड़ी है, सुन्नत तरीक़े हमारे लिए छोड़े हैं, तो वो सुन्नत तरीक़ों को जो अपनाएगा वो वारिसुल अंबिया कहलाएगा। नबी के वारिसीन कहलाएंगे हम, जो सुन्नतों पर अमल करेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह, आइए आज हम जानते हैं कि हमारे जो सुबह उठने से लेकर रात तक कुछ तरीक़े हैं जो सुन्नत तरीक़े हैं। सुन्नत तरीक़े अगर हम फॉलो करेंगे तो हम वारिसुल अंबिया कहलाएंगे। तो आइए जानते हैं क्या क्या तरीक़े, सुन्नत तरीक़े हैं। आज सिर्फ इल्म ही हासिल नहीं करेंगे, बल्कि उन तरीक़ों को अगर हम नहीं अपनाएंगे तो हमारा दीन और दुनिया में क्या नुकसान है, इंशाअल्लाह ताला हम वो भी देखेंगे। तो सबसे पहले आइए जानते हैं एटिकेट्स इन इस्लाम, इस्लाम के आदाब। इस्लाम में आपको क्या क्या आदाब के साथ आपको ज़िंदगी गुजारना है। सबको मालूम है कि हमारे जीने के लिए हमारे लिए सबसे ज़्यादा क्या ज़रूरी है। मोहम्मद आरफ़ुद्दीन बताएं, हमारे जीने के लिए सबसे ज़्यादा क्या ज़रूरी है, हम कैसे ज़िंदा रहते हैं? आरफ़ुद्दीन। जीने के लिए हमारे लिए क्या ज़रूरी है? हाँ माँ, क्या माँ? रूह। चलिए ठीक है, मैं ही बता देती हूँ। हमारे लिए खाना पीना, सबसे पहले तो सांस ज़रूरी है। हम सांस नहीं लेंगे तो मर जाएंगे। सांस के साथ साथ जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है वो है ग़िज़ा, जो हम खाना खाते हैं। अगर हम खाना नहीं खाएंगे तो हम मर जाएंगे, ठीक है? कितने दिन, बहुत हुआ 4 मंथ, 5 मंथ, 6 मंथ से ज़्यादा आप ज़िंदा नहीं रह सकते बिना खाने के, बिना ग़िज़ा के। तो ग़िज़ा लेना बहुत ज़रूरी है हमें। तो आइए जानते हैं उस ग़िज़ा को हम सुन्नत तरीक़े से कैसे हासिल करें। आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं आपको, देखिए। सबसे पहला है एटिकेट ऑफ ईटिंग, खाने के आदाब। खाने के क्या आदाब हैं? सबसे पहले जब आप खाने का इरादा करते हैं तो हमको चाहिए कि हम अपने हाथों को धो लें, अगर आप हाथ नहीं धोएंगे
हैंड वॉश अगर आप नहीं करेंगे तो आपके हैंड पर लगे हुए बैक्टीरिया, बहुत बुरे बैक्टीरिया, वो खाने के साथ आपके मुंह में, आपके पेट में जाएंगे और पेट में जाकर आपको इन्फेक्शन पैदा करेंगे। इन्फेक्शन पैदा होने से पेट में दर्द होगा, पेट में दर्द होगा तो डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा, फिर इंजेक्शन्स लेने पड़ेंगे, कड़वी कड़वी दवाएं खाना पड़ेगा। अगर वो बीमारी हद से ज़्यादा बढ़ गई तो बहुत बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। तो एक सुन्नत है जो सबसे पहले वो करना है, आपको अपने हाथ धोना है। नहीं धोंगे तो फिर आप ही को नुकसान होगा। ठीक है, अब दूसरा काम, हाथ धोने के बाद आपको क्या करना है, एक दस्तरखान बिछाकर सबके साथ आपको बैठना है। सबके साथ एक साथ मिलकर खाना खाना है, चाहे आपके वालिदैन हो, भाई बहन हो, घर के बड़े हो, सब एक साथ बैठकर खाएंगे। ये सुन्नत तरीक़ा है। और अगर आप एक साथ नहीं खाएंगे तो इसमें क्या नुकसान है, जैसे कि अक्सर आदत होती है ना, कोई सोफ़े पर बैठ जाता है प्लेट लेकर, तो कोई चेयर पर बैठ जाता है, कोई बेड पर बैठकर खाता है, अकेले अकेले खाते हैं। तो सब इससे नुकसान ये होगा कि आपने सुन्नत तरीक़े को तर्क किया, उसका गुनाह होगा। दूसरा, आपको सेल्फिश, आपके अंदर खुद गर्जी की आदत आ जाएगी, खुद गर्जी की आदत आ जाएगी और आप सेल्फिश बन जाएंगे, और अल्लाह ताला सेल्फिश बंदों को पसंद नहीं फरमाता है। अल्लाह ताला सेल्फिश लोगों को पसंद नहीं करता है। तो चाहिए कि हम सबके साथ मिलकर खाएं। तीसरा तरीक़ा, जब खाना आपके सामने हो, खाना जब आपके सामने पेश कर दिया गया हो, तो सबसे पहले उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। हमें सबसे पहले अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। अगर हम शुक्र अदा नहीं करेंगे तो क्या होगा, अगर आप शुक्र अदा नहीं करेंगे तो अल्लाह ताला वो खाने की नेमत आपसे छीन लेगा, यानी कि आपको नौज़ बिल्ला किसी बीमारी में हमें मुब्तला कर देगा कि जिस बीमारी की वजह से फिर हमको खाना मुयस्सर नहीं होगा, हमको खाना नहीं मिलेगा। क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान में कहा है, व इन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं तुमको और दूंगा। तो जो भी आपको ग़िज़ा खाना है तो आपको चाहिए कि जब दस्तर पर बैठे तो सबसे के पहले कहे अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ताला ने हमें रिस्क दिया है। देखिए, अगर आज फ़लस्तीन गाज़ा के हालात आप लोग भी जानते हैं, बच्चे हैं आप लोग, लेकिन आपको भी बहुत सारा इल्म है, जिसको खाना नहीं मिलता है, गरीबों को देखें, रोडों पर जाकर देखें कि वो लोग को खाना नसीब नहीं होता। आज आपको घर बैठे मम्मी गरम गरम ताज़ा ताज़ा मज़े मज़े का खाना पकाकर खिलाती हैं ताकि उनके बच्चे अच्छे रहे। तो हमें मम्मी का भी शुक्र अदा करना चाहिए, पापा का भी शुक्र अदा करना चाहिए, जो कमा कमा कर लाते हैं ताकि आपको अच्छी अच्छी ग़िज़ाएँ दे सके। इसके साथ साथ अल्लाह ताला का सबसे पहले शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने हमें सेहतमंद रखा है और हमें ज़बान में जिसमें ताकत दी है कि वो हम ग़िज़ा को अच्छी तरह से खा सके। अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद जो काम करना चाहिए वो ये है कि कोई भी ग़िज़ा जब आपके सामने आती है तो अल्लाह के शुक्रगुजारी के बाद आप बिस्मिल्लाह कहेंगे, अल्लाह ताला का नाम लेकर खाएंगे। अगर हम बिस्मिल्लाह नहीं कहेंगे तो क्या होगा मालूम है, जब एक हदीस है कि एक आदमी ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठकर ऐसे ही खाना खा रहा था, बिस्मिल्लाह नहीं कहा उसने, बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी, क्योंकि वो भूल चुका था, बिस्मिल्लाह कहना भूल गया था। अब वो खाना खाते ही जा रहा था, लेकिन जब लास्ट निवाला था, आखिरी लुक़मा था, उसको अचानक से याद आता है कि मैंने तो बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी। तो वो फ़ौरन कहता है बिस्मिल्लाहि फ़ी अव्वलिही व आखिरिही, बिस्मिल्लाहि फ़ी अव्वलिही व आखिरिही कहता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे देखकर मुस्कुराते हैं और इरशाद फरमाते हैं कि जब तक तू बिस्मिल्लाह तूने नहीं पढ़ी थी, तेरा खाना शैतान खा रहा था, तेरा खाना जो भी तू अपने मुंह में डाल रहा था उसकी सारी ताकत शैतान को जा रही थी। लेकिन जैसे ही तूने बिस्मिल्लाह पढ़ा तो शैतान ने जो कुछ उसने खाया था सारा का सारा क़ै कर दिया, यानी कि वॉमिट कर दी उसने, उसके पेट से वो निकल गया। तो जो भी बच्चा, आप कुछ भी खाते हैं, आइसक्रीम हो, स्नैक्स हो, चॉकलेट हो, कुछ भी हो, अगर आप बिस्मिल्लाह बिना पढ़े खाएंगे तो सारा का सारा उसकी ताकत शैतान को चले जाएगी।
اس لیے ہمارے جسموں میں آج کل جو کمزوری ہے اسی کی وجہ سے کہ ہم اللہ کا نام لے کر کھانا نہیں کھاتے. تو ہم کو چاہیے کہ کچھ بھی کھائے آپ اس پر اللہ کا نام لے. اس کے بعد جو ہم کو سنت فالو کرنا ہے وہ ہے ہمارے سیدھے ہاتھ سے کھانا، یعنی کہ رائٹ ہینڈ سے کھانا. رائٹ ہینڈ سے ہمیں کھانا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ لیفٹ ہینڈ سے شیطان کھاتا ہے. لیفٹ ہینڈ سے شیطان کھاتا ہے. انسان کو چاہیے کہ صرف اور صرف رائٹ ہینڈ سے کھائے. اس کے بعد والی جو سنت ہمیں فالو کرنا ہے، آپ کی پلیٹ میں جو بھی کھانا سامنے رکھ دیے ہیں، پلیٹ میں جو ممی آپ کے پلیٹ میں ڈال کر دیتے ہیں، تو سب سے پہلے سامنے جو چیز اویلیبل ہے اس کو کھائے. نہ کہ ہاتھ میں ایک دم سے پورا ہاتھ پلیٹ میں ڈال دے اور ادھر سے لے کر نہ کھائے، بلکہ سامنے جو ہے وہ تھوڑا تھوڑا کر اسے کھانا چاہیے. ورنہ آپ کے آداب میں بہت کمی ہوگی اور کہیں گے لوگ کتنا جاہل ہے بچہ کہ اسے کھانے کی عادت تک نہیں معلوم. اس کے بعد ہے جو آپ کو دسترخوان پر فالو کرنا ہے یہ کہ آپ کھانے میں نام نہیں نکالیں گے. الحمدللہ میں نے جو ٹاسک دیا تھا ان 3 ٹاسکوں میں ہمارے 9 اسٹوڈنٹس نے بہترین انداز میں بہترین طریقے سے وہ کام کیا ہے، اور اللہ کو اپنے والدین کو انہوں نے وٹنس بھی بنایا ہے کہ وہ کھانے میں کبھی عیب نہیں نکالیں گے. میں ان کے نام بتاؤں گی لاسٹ میں. بہرحال تو کھانے میں عیب نہیں نکالنا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ یہ ہمارے پیارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ کبھی آپ کھانے میں عیب نہیں نکالتے تھے. اگر آپ کو کھانا نہ بھی پسند ہو تو وہ خاموشی اختیار کرتے تھے، لیکن آپ نے کبھی بھی کھانے میں عیب نہیں نکالا. ایک مرتبہ معلوم ہے کیا ہوا، ایک یہودی جو ہمارے نبی کو پسند نہیں کرتا تھا، اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دعوت پر بلایا، اور دعوت پر بلا کر آپ کے سامنے یعنی ہمارے نبی کو اس نے ایک روٹی اور ایک سڑا ہوا اترا ہوا سالن دیا. اترا ہوا سڑا ہوا سالن رکھا. لیکن ہمارے پیارے آقا کے اخلاق دیکھیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کھانے میں کچھ بھی نام نہیں رکھا اور خاموشی سے آپ نے تناول فرما لیا. تو یہ ہے ہمارے پیارے نبی کی سنت کہ ہمیں کوئی نام نکالنا نہیں چاہیے. کہتے ہیں نا ممی مجھے یہ پسند نہیں ہے، یہ کڑوا ہے، یہ ایسا ہے، یہ ویسا ہے. کھانے میں کبھی بھی عیب نہ نکالے، اور اگر آپ کو کھانے میں عیب لگتا ہے تو فوراً کھانے سے ہاتھ اٹھا لے. بھوکے رہے. جب بھوکے رہیں گے تو پتہ چلے گا کہ کھانے کے اور غذا کی قدر و قیمت کیا ہے. اس کے بعد الحمدللہ جو آپ کو جو سنت طریقہ ہے آپ کو کھانے کے دسترخوان پر، وہ یہ ہے کہ اگر آپ کھانا کھا رہے ہیں دستر پر، صاف دستر ہے، اور کھانا یا نیوالا روٹی کا ٹکڑا یا کھانے کے دانے پلیٹ سے نیچے دستر پر یا نیچے گر جاتے ہیں تو اسے اٹھا کر کھانا چاہیے. اسے فوراً اٹھا کر کھانا چاہیے. کیوں؟ کیونکہ اللہ کی برکت صرف ایک دانے میں ہوتی ہے. وہ ایک دانہ اگر آپ سے مس ہو جائے تو اللہ کی برکت آپ کو حاصل نہیں ہوگی. پورے کھانے میں اللہ کی برکت نہیں ہوتی. اس پورے کھانوں میں کوئی ایک دانے میں اللہ نے برکت رکھی ہے، تو چاہیے کہ کوئی بھی دانہ آپ سے مس نہ ہو. اگر نیچے مٹی پر گر گیا اور اس کو مٹی لگ گئی تو آپ وہ نہ کھائیں، لیکن اگر مٹی نہیں گری ہے تو آپ کو نیچے سے اٹھا کر وہ غذا کو کھانی چاہیے. اگر ٹیبل پر بیٹھے ہیں نیچے کچھ گر گیا تو فوراً اٹھائے، اس کو صاف کرے اور بسم اللہ کہہ کر کھا لے. اس کو ویسٹ نہیں کرنا چاہیے. ہو سکتا ہے اس دانے میں ہی اللہ تعالیٰ نے برکت رکھی ہو. بہت سارے لوگ کہتے ہیں نا، اگر جیسے چاکلیٹ گر گیا زمین پر، ارے نیچے گری ہوئی چیز نہیں اٹھانا، اس طرح کہتے ہیں، لیکن یہ سراسر جہالت ہے. ہمارا اسلام کہتا ہے کہ نیچے اگر کوئی چیز گر جائے تو وہ اسے اٹھا لینا چاہیے، اور اسے اگر مٹی ہے تو صاف کر دیجئے، نہیں بہت مٹی ہے تو اسے پھینک دیجئے کسی ایسی جگہ پر جہاں کسی کے پیر نہ پڑتے ہوں. بہرحال تو کھانے کو اگر کوئی چیز نیچے گر جائے تو اسے اٹھا کر کھانا چاہیے. اس کے بعد جو سنت طریقہ ہے وہ یہ کہ آپ جب کھانا کھائیں تو ٹیک لگا کر کھانا نہیں کھانا چاہیے. ٹیک لگا کر یعنی کہ ٹیکا لگا کر، جیسے اس طرح ہاتھ رکھ کر بیٹھتے ہیں یا پھر دیوار کو پیٹھ لگا کر ٹیکا لیتے ہیں، یا چیئروں کو یا صوفے پر بیٹھ کر بڑے ٹیکے سے کھاتے ہیں. یہ سنت طریقہ نہیں ہے. ٹیک لگا کر کھانا نہیں کھانا چاہیے. اب اس سے کیا نقصان ہوگا؟ اس سے یہ نقصان ہوگا کہ آپ کا پیٹ نکل آئے گا.
पेट बाहर निकल आएगा, आपका वेट बढ़ जाएगा, सेहत तो नहीं मिलेगी, ताकत नहीं मिलेगी, लेकिन आपका टम्मी ज़रूर बाहर निकल आ जाएगा। चलिए, ये है आपका अगर टेक लगाकर आप खाएंगे तो। दूसरा, खाने के दौरान आप छी थू थू इस तरह हरगिज़ नहीं करेंगे। अगरचे के खाना कुछ कड़वी चीज़ ही मुंह में क्यों ना चली जाए, तो इधर उधर थूकना नहीं चाहिए। अगर मिर्ची ज़्यादा है सालन में, जिसकी वजह से आपकी नोज़ रनिंग हो रही है, आपका नोज़ बह रही है, तब भी कोई कर्चीव यूज़ करे ना, ही उसे वैसे ही बहने ना दे, कोई कर्चीव यूज़ करके उसे क्लीन करे। दूसरा, और एक चीज़ जो आपको खाते वक्त याद रखना है, ये कि अपना जो टम्मी है वो हद से ज़्यादा फुल ना खाएं कि हलक तक निकल आए। हलक तक निकल आने तक खाना नहीं चाहिए। अगर इस तरह खाएंगे तो आपके अंदर एक तकब्बुर पैदा होगा, जो आपकी रूह को कमज़ोर कर देगा, आपकी स्पिरिट को कमज़ोर कर देगा, और ये हराम है, जिसकी वजह से सुस्ती भी आएगी हद से ज़्यादा कि आप नमाज नहीं पढ़ पाएंगे या खेल नहीं पाएंगे या स्कूल का काम नहीं कर पाएंगे। तो हद से ज़्यादा जो हलक तक खाते हैं ना, इस तरह नहीं कहना चाहिए। अब साइंस भी ये बताती है कि इससे क्या होगा, इससे इनडाइजेशन का प्रॉब्लम होगा, यानी कि हाजमा बदहाजमी इससे शुरू हो जाएगी, डाइजेशन प्रॉब्लम इससे शुरू हो जाएगा, और इससे एसिडिटी होने के भी ज़्यादा चांसेस है। तो खाना हद से ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। अब उसके बाद जो सुन्नत तरीक़ा है वो ये कि खाना तो खा लिया अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नत तरीक़े से, जो आखिरी काम है हमारा ये कि हमको दुआ पढ़नी चाहिए। अक्सर बहुत सारे हमारे पास जो दुआ सिखाई जाती है, अल्लाहुम्मा अतअमना वज़क़ाना वजअलना मिनल मुस्लिमीन, ये सिखाया जाता है, लेकिन ये सही सुन्नत से साबित नहीं है। जो सुन्नत दुआ हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है वो ये है कि अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमनी हाज़ा तआम व रज़क़नी मिन गैरी हौलिन मिन्नी वला कुव्वा। ये दुआ पढ़नी चाहिए। इसका मतलब है तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए है, जिसने मुझे ये खाना खिलाया है और मुझे रिस्क अता किया है बग़ैर किसी ताकत के और बग़ैर किसी क़ुव्वत के। तो म्यूट पर रहिए सब। देखिए, आप लोगों को सवाल पूछने का मैं वक्त दूंगी, फ़िलहाल जब तक लेक्चर चलेगा कोई अनम्यूट नहीं होंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये दुआ आपको पढ़नी चाहिए। चलिए, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के एहसान करम से हमने खाने का तो सुन्नत तरीक़ा देख लिया है। अब देखते हैं पानी पीने का सुन्नत तरीक़ा। सभी को मालूम है कि पानी पीते वक्त सबसे पहले आप लोगों को बिस्मिल्लाह बोलना है। बिना बिस्मिल्लाह के तो कोई खाने पीने चीज़ नहीं चाहिए। दूसरा, आपको बैठकर पानी पीना चाहिए, आपको बैठकर पानी पीना चाहिए। अच्छा, मैं यहाँ पर और एक चीज़ बता रही थी कि खाने के बाद की जो दुआ मैंने बताई है, अगर आप वो दुआ पढ़ेंगे तो इससे और एक ये फ़ायदा होगा कि अल्लाह ताला आपके छोटे छोटे जो गुनाह हैं वो गुनाह माफ़ कर देंगे। अल्लाह ताला आपके छोटे छोटे जो भी गुनाह करेंगे वो गुनाह अल्लाह ताला माफ़ कर देंगे। चलिए, उसके बाद पानी पीने का तरीक़ा ये है कि आप पानी ठहर कर नहीं पिएंगे, पानी को बैठ कर पिएंगे। अब ठहर के पीने से क्या नुकसान है? ठहर कर पीने से आपके ये नुकसान है कि डायरेक्ट सीधा वो पेट में जाएगा, जो पानी होगा वो डायरेक्ट सीधा आपके टम्मी यानी कि आपके स्टमक में जाएगा, जिसकी वजह से आपको डाइजेशन का प्रॉब्लम होगा, हाजमे का प्रॉब्लम होगा। दूसरा, जॉइंट्स पेन भी स्टार्ट हो सकते हैं, यानी हड्डियों में दर्द होगा आपके ठहर कर पानी पीने से। आपको आर्थराइटिस बोल के एक बीमारी है, वो बीमारी लाहक हो सकती है। इसी तरह बहुत सारी बीमारियां हैं कि अगर आप वो ठहर कर पानी पीएंगे तो बहुत ज़्यादा बीमारियां आपके अंदर आ सकती हैं। और तीसरा जो सबसे ज़्यादा नुकसान है ठहर कर पानी पीने से कि किडनीज़ आपके ख़राब होने के चांसेस है। किडनीज़ जो हमारा फ़िल्टर का जो काम करता है, तो वो फ़िल्टर सही नहीं होगा, तो फिर हमारे अंदर जो गंदे टॉक्सिन्स होते हैं, यानी कि जो जहरीले मादे होते हैं जो हमको बीमार करते हैं, वो हमारे जिस्म से नहीं निकल पाएंगे, जिसकी वजह से हमारे किडनीज़ भी ख़राब हो सकते हैं। तो बैठ कर ठहर कर पानी के पीने से इतने सारे नुकसानात हैं।
اس کے بعد جو آپ کو کام کرنا ہے وہ آپ کو سیدھے ہاتھ سے پانی پینا ہے، کیونکہ لیفٹ ہینڈ سے تو شیطان کھاتا پیتا ہے۔ چوتھا، آپ کو پانی دیکھ کر پینا ہے، اندھیرے میں ہے یا گھر سے ہے جھٹ جھٹ پڑھ کر بوٹل لگا لیے، گلاس لگا لیا اور پانی میں دیکھا بھی نہیں کہ پانی میں ہو سکتا چھپکلی ہو، پانی میں ہو سکتا کاکروچ ہو، پانی میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو سنت طریقہ یہ ہے کہ پانی کو دیکھ کر پیا کرے۔ اس کے بعد جو ہم کو خیال رکھنا ہے کہ پانی کو ہو سکے تو 3 سپ میں پیے، گھٹ گھٹ بول کے ایک ساتھ پورا نہیں پی لینا بلکہ 3 سپ میں پینا، ایک سپ پینا الحمدللہ بولنا، پھر ایک سپ پینا پھر الحمدللہ، پھر ایک سپ پینا پھر الحمدللہ، 3 سپ میں آپ پانی پئیں گے۔ پھر چوتھے جو لاسٹ کام کریں گے وہ آپ پانی پینے کے بعد الحمدللہ یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے۔ الحمدللہ، تو یہ تھا آپ کا پانی پینے کا سنت طریقہ۔ اب آئیے، آپ کھانا کھا لیا، آپ نے پانی بھی پی لیا، اس کے بعد اب آپ کا ٹمی کسی اور کی طرف آپ کو راغب کرے گا، یعنی کہ جب آپ کو بیت الخلاء جانے کی حاجت آئے گی تو اب جو ویسٹ ہے وہ تو نکلنا ضروری ہے، ٹھیک ہے؟ اب باتھ روم آپ کو جانا ہے تو آپ کیسے جائیں گے؟ باتھ روم میں کیسے جائیں گے؟ تو سب سے پہلے باتھ روم میں جب آپ کو جانا ہے تو سب سے پہلے آپ کا کام ہوگا کہ آپ اپنا لیفٹ پیر اندر داخل کریں گے، رائٹ نہیں، لیفٹ پیر آپ باتھ روم میں داخل کریں گے اور اس کے ساتھ آپ دعا پڑھیں گے۔ باتھ روم میں جانے کی دعا تو سبھی کو یاد ہوگی، میں جانتی ہوں انشاءاللہ تعالی، تو باتھ روم میں جانے کی دعا پڑھیں گے۔ اگر آپ نے دعا نہیں پڑھی تو معلوم ہے کیا ہوگا؟ اگر آپ نے دعا نہیں پڑھی تو آپ کے ساتھ ساتھ شیطان بھی آپ کے ساتھ باتھ روم میں جائے گا اور جا کر وہاں پر آپ کے ساتھ وہ کھیلے گا، آپ کے ساتھ وہ کھیلے گا، آپ کو ستائے گا، پھر راتوں میں شیطان بن کر آپ کو ڈراؤنی خواب آئیں گے، ٹھیک ہے؟ تو شیطان ہمارے ساتھ باتھ روم میں داخل ہوتا ہے تو اس کو باہر روکنے کی، کیونکہ وہ شیطان کا گھر ہے باتھ روم، تو وہاں اس کی غذا ہے، اس لیے شیطان کو روکنے کے لیے دعا پڑھی جاتی ہے۔ اور چونکہ یہ شیطان کا گھر ہے، ایک گندگی کا مقام ہے، تو اس لیے ہمیں رائٹ پیر نہیں استعمال کرنا بلکہ لیفٹ پیر ڈالنا ہے۔ باتھ روم میں جاتے وقت لیفٹ پیر پر ڈالیں گے اور دعا پڑھتے ہوئے جائیں گے۔ دیکھیے، جو باتھ روم کی دعا ہے، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، میں اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہتی ہوں کس سے؟ خبیث جنات سے اور خبیث جناتیوں سے، یعنی کہ مرد اور عورت جو بھی جنات ہے میں اس سے پناہ چاہتی ہوں۔ یہ دعا پڑھ کر آپ باتھ روم میں داخل ہوں گے۔ باتھ روم میں جانے کے بعد کیا کرنا ہے آپ کو وہاں پر خاموشی سے سیدھے بیٹھ جانا ہے، وہاں پر آپ بات چیت نہیں کریں گے، باتھ روم میں جا کر گانا گائیں گے، پوئٹری پڑھیں گے یا کچھ بھی ایسا کوئی کام نہیں کریں گے، باتھ روم میں بالکل خاموشی اختیار کریں گے، وہاں کوئی کام نہیں کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ جو باتھ روم سے نکلنے سے پہلے آپ کو اپنا باتھ روم فلش کرنا ہوگا، آپ کو اپنا باتھ روم فلش کرنا ہوگا یعنی کہ پانی ڈالنا ہوگا۔ اس کے بعد جو آپ کو کام کرنا ہے، جب باہر آپ آتے ہیں تو سب سے پہلے سیدھا پیر باہر نکالیں گے، سیدھا پیر باہر نکال کر کہیں گے غفرانک، غفرانک۔ آپ یہ دعا، آپ کو اگر پوری دعا یاد نہیں ہے، اللہم انی اذھب عنی العذا وعافانی، اگر یہ آپ کو پوری یاد بھی نہیں ہے تو آپ صرف غفرانک پڑھیں گے اللہ تعالیٰ سے پناہ طلب کرنے کے لیے۔ اس کے بعد چلیے الحمدللہ، یہ تھے آپ کے باتھ روم کے ایٹیکیٹس، یعنی کہ باتھ روم جانے کے، باہر نکلنے کے آداب، کہ اگر آپ نہیں پڑھیں گے تو کیا نقصان ہوگا اور اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کے کیا فائدے ہیں، الحمدللہ یہ ہم نے دیکھا۔ اس کے بعد جو کام ہے کہ اب آپ کو جمائی آتی ہے، اکثر جو ڈیلی یوز میں، جو ڈیلی روٹین میں ہم کو ہوتا ہے نا، اکثر جمائی بہت آتی ہے، سستی جو اکثر آتی ہے، اب اس کے لیے ہم کیا کریں گے؟ جو سنت طریقہ ہے وہ یہ کہ جب آپ کو جمائی آئے تو آپ اپنا منہ کور کریں گے، منہ کو بند کریں گے، جتنی حد تک امکان ہو کوشش ہو کہ منہ بند کر کے جمائی لے۔ اگر نہیں بند کریں گے تو کیا ہوگا؟ اگر آپ منہ بند نہیں کریں گے
تو اس سے شیطان ہمارے منہ میں داخل ہوتا ہے، شیطان ہمارے منہ میں داخل ہوتا ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور احادیث میں بھی آیا ہے کہ جمائی جو ہے وہ شیطان کی طرف سے ہے، شیطان کی طرف سے جمائی ہے۔ تو چاہیے کہ یہ جب جمائی آئے تو حتی الامکان کوشش کرے اور دعا پڑھے، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ یہ کیوں پڑھی جاتی ہے؟ کیونکہ شیطان جمائی لیتے ہی فوراً ہمارے منہ میں لپکنے کے لیے آتا ہے، تو فوراً لا حول پڑھ کر اس کو دور بھگایا جاتا ہے اور منہ کو کور کرنا چاہیے۔ منہ کو کور کرنے سے سائنٹیفکلی بھی یہ بتایا گیا ہے کہ ہوا میں موجود بیکٹیریا ہمارے منہ میں جا سکتے ہیں، جس کی وجہ سے بہت سارے نقصان ہو سکتے ہیں، یعنی کہ برین اسٹرین بھی ہو سکتا ہے، ہمارے بہت سارے نقصانات ہیں اس کے۔ تو چاہیے کہ ہم کو جمائی اچھی طرح سے، جب جمائی آئے تو منہ بند کرے، جب جمائی آئے تو منہ بند کر کے جمائی لے، اور جمائی لینے کے بعد استغفار پڑھے۔ اس کے بعد چھینک کیا حکم ہے؟ جب بندے کو چھینک آتی ہے تو کیا کرنا چاہیے؟ جب کسی کو چھینک آئے تو اس کو کہنا چاہیے الحمدللہ۔ کیوں کہنا چاہیے الحمدللہ؟ کیونکہ جب چھینک آتی ہے تو ہمارے جسم میں کئی بیڈ بیکٹیریا، گندے جراثیم ہمارے جسم سے اللہ تعالیٰ نکال دیتے ہیں۔ جو ہم کو نقصان پہنچانے والے کیڑے جو ہوتے ہیں وہ بیکٹیریا چھینک کے ذریعے نکل جاتے ہیں، لاکھوں کے بیکٹیریا ہوتے ہیں وہ، تو چھینک کے ذریعے وہ نکل جاتے ہیں۔ تو اس پر ہم کو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اور جو چھینک سنے تو جو سننے والا ہے تو اس کو کہنا چاہیے کہ یرحمک اللہ، اللہ تجھ پر رحم کرے، بول کر اسے دعا دینی چاہیے۔ چلیے الحمدللہ، یہ تھا ہمارے ایٹیکیٹس میں۔ اور ایک جو ضروری ہے آپ کو بتلانا، یہ کہ جب آپ گھر سے نکلیں گے، جب آپ نکلیں گے تو آپ کو دعا پڑھنی ہے۔ گھر سے نکلتے ہی فوراً آپ دعا پڑھیں گے۔ اگر آپ دعا نہیں پڑھیں گے تو معلوم ہے کیا ہوگا؟ اگر آپ دعا نہیں پڑھیں گے تو آپ کے ساتھ شیطان بھی جائے گا اور آپ کو کوئی حادثہ، کوئی ایکسیڈنٹ میں کروا سکتا ہے، کوئی ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے۔ احادیث میں آیا ہے کہ جب بندہ گھر سے باہر نکلتے ہی دعا پڑھتا ہے تو ایک فرشتہ اس کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ فرشتوں کو تعینات کر دیتے ہیں، اور ناگہانی حادثے جو ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں وہ ایکسیڈنٹ سے ہماری حفاظت ہوتی ہے۔ تو گھر سے نکلتے ہی فوراً ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ دعا پڑھنی چاہیے۔ وہ کون سی دعا ہے گھر سے نکلتے وقت؟ بسم اللہ توکلت علی اللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اگر آپ کو یہ دعا یاد نہیں ہے تو یاد کر لیجئے، اگر تب بھی یاد نہیں ہو رہی تو کم سے کم کہیں بسم اللہ کہے، یا پھر توکلت علی اللہ، میں اللہ پر بھروسہ کرتا ہوں یا کرتی ہوں۔ یہ دعا یاد کرے، ضرور یاد کرے، اس سے آپ کی حفاظت ہوگی، فرشتے آپ کی حفاظت کریں گے ہر برے، کیونکہ باہر بہت ساری کڈنیپ ہو رہے ہیں بچے آج کل، بچوں کے ساتھ برے حادثے ہو رہے ہیں، تو ان تمام حادثات سے محفوظ رکھنے کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ یہ دعا پڑھیں۔ چلیے آئیے کچھ بیڈ اور گڈ ہیبٹس جانتے ہوئے ہمارے اپنی کلاس ختم کریں گے۔ گڈ ہیبٹس کیا ہیں اور بیڈ ہیبٹس کیا ہیں؟ اچھی عادتیں کیا ہیں آپ کے اندر اور بری عادات کیا ہیں؟ دیکھیے، آپ کی جو اچھی عادت ہے، جو اچھے بچے ہوتے ہیں وہ ہمیشہ فرینڈلی نیچر کے ہوتے ہیں، وہ جلدی دوستی کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اچھے بچے ہمیشہ فرینڈلی نیچر کے ہوتے ہیں، دوستی اچھی کرتے ہیں۔ اور جو جھگڑالو بچے ہوتے ہیں، جو بیڈ، جس کے اندر اچھی عادت نہیں ہوتی، وہ بچے بڑے جھگڑالو ہوتے ہیں، ہر بات پہ لڑائی جھگڑا، میرے کو یہ بولے، میرے کو یہ کرے، ایسا کرے ویسا کرے، ہر وقت لڑائی جھگڑا کرتے ہیں۔ وہ ان کی گندی عادتیں ہیں، بیڈ ہیبٹس ہے۔ تو چاہیے کہ آپ ہمیشہ فرینڈلی نیچر بن کے رہیں۔
فائٹنگ کرتے ہوئے نہ رہیں. کیونکہ جو جھگڑا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اسے پسند نہیں کرتے. جو انسان سب سے زیادہ جھگڑا کرتا ہے نا، اللہ تعالیٰ ایسوں کو بالکل پسند نہیں فرماتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان سے نفرت کرتے ہیں. اور آپ کی جو گڈ ہیبٹ ہے وہ گڈ ہیبٹ میں یہ ہے. آواز رک رک کر آ رہی. اچھا بیٹے ٹھیک ہے، میں دیکھتی ہوں. جی ماں کلیئر ہے، آواز کلیئر ہے بیٹے. چلیے، اور آپ کے جو گڈ ہیبٹس میں شامل ہے وہ یہ کہ آپ اکثر جو ٹی وی دیکھتے ہیں یہ آپ کا بیڈ ہیبٹ ہے. جو بچے ٹی وی زیادہ دیکھتے ہیں یہ بیڈ ہیبٹ والے بچے ہیں جو اپنا وقت زیادہ ٹی وی میں گزارتے ہیں. اب اس سے نقصان کیا ہوگا؟ اس سے سب سے زیادہ جو بچے ٹی وی دیکھتے ہیں تو ان کے برین ڈیولپ نہیں ہوتا. ان کا جو دماغ ہے وہ کند ہو جاتا ہے. ان کو سمجھنے کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے. ان کا برین ڈیولپمنٹ نہیں ہوتا. اس سے آپ کے آنکھوں کا بھی نقصان، آپ کے برین کا بھی نقصان. اس کے اپوزٹ میں اگر آپ وہی وقت کتابیں پڑھیں گے، اچھی اچھی کتابیں پڑھیں گے تو اس سے آپ کو بہت ساری نالج حاصل ہوگی اور اللہ بھی محبت کریں گے ایسے بچوں سے. پیرنٹس بھی محبت کریں گے، ٹیچرز بھی محبت کریں گے اور پورا ماحول، سوسائٹی، آپ کے ریلیٹیوز سب آپ کی تعریف کریں گے. وہی جو بچے صرف 24 گھنٹے ٹی وی کے سامنے ہوتے ہیں، ہر وقت ٹی وی کہتے ہیں تو پھر ان کا ہیلتھ بھی خراب ہوگی. پھر پیرنٹس بھی انہیں ناپسند کریں گے. کوئی فیملی والا بھی ان کی تعریف نہیں کرے گا بلکہ ان کی برائی ہی کرے گا. تو گڈ ہیبٹ کیا ہے؟ اچھی کتابیں پڑھنا. اور بیڈ ہیبٹ کیا ہے؟ ہر وقت ٹی وی واچ کرتے رہنا. اور جو گڈ ہیبٹ میں آتا ہے شاؤٹنگ کرنا. بہت سارے بچوں کو شاؤٹنگ کی عادت ہوتی ہے، چیخنے چلانے کی. تو چاہیے کہ چیخ پکارا ہرگز نہ کرے. جی منی، یہاں پر نیٹ پرابلم ہو رہا ہے، نیٹ کا ایشو ہو رہا ہے. اب آ رہی ہے؟ جی ماں. چلیے الحمدللہ. انٹرنیٹ مجھے آج بہت ستا رہا ہے. کوشش کریں گے کہ اللہ تعالیٰ آسان فرمائے. تو میں گڈ ہیبٹس اور بیڈ ہیبٹس بتا رہی تھی آپ لوگوں کو. تو گڈ ہیبٹس میں یہ کیا ہے کہ آپ شاؤٹنگ نہیں کریں گے بلکہ آہستگی سے ماں باپ کے سامنے ہو یا کسی کے سامنے ہو، بھائی بہن کے سامنے ہو، آہستگی سے بات کریں گے، بالکل شاؤٹنگ نہیں کریں گے. اور جو لاسٹ ہم دیکھیں گے گڈ ہیبٹس میں یہ کہ پیرنٹس جب آپ سے کوئی بات پوچھتے ہیں تو فوراً سچ کہہ دینا، جھوٹ نہیں بولنا. ہمیشہ سچ کہنا، جھوٹ نہیں بولنا. جھوٹ بولنے سے آپ کا یہ نقصان ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ہمارے منہ میں کیا ڈالیں گے؟ انگار کے ڈلے ڈالیں گے، انگار کے گولے ڈالیں گے جو جھوٹ کہتے ہیں. اور ابھی نہیں آ رہی ہے. اللہ اکبر.